बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नही दामा जलाने का सलाम। नाजरीन, आपको जलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं वो जलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, कप्तान के सारे केस ख़त्म। कप्तान 9 मई के तमाम मुकदमात से बरी। अदालत ने मंजी ठोक दी। अमेरिका के बयान ने तूफ़ान बर्पा कर दिया। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं कि मौजूदा जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं, वो जहाँ पे भी किसी मीटिंग, किसी जलसा, किसी भी तकरीब में अपना खिताब करते हैं तो वो ये ज़रूर कहते हैं कि सऊदी अरब से, चाइना से जो अमदाद मिली, जो अमदाद हमने हासिल की, इसमें सारा क्रेडिट जो है वो मैं आर्मी चीफ़ हाफ़िज़ सैयद आसिम मुनीर साहब को देता हूँ कि ये सारा क्रेडिट उनका है, ये सारी मेहनत उनकी है, ये उनकी मेहनत का रिज़ल्ट है, उनकी मेहनत का फल हमें मिला है जो हमें अमदाद मिली है। तो नाज़रीन इकराम, पूछना मैं ये चाहता हूँ मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से कि अगर ये सारी मेहनत, सारा क्रेडिट आर्मी चीफ़ को जाता है तो फिर आप जो हम पे मसल्लत किए गए, फिर आपने जैसे ही आप मसल्लत हम पे किए गए, स्पेशल त्यारा भेजा और एक मुजरम शख्स जिस पे आपकी तरह बहुत सारे केसेस बने हुए थे, उस मुजरम शख्स को आप वज़ीर ख़ज़ाना बनाने के लिए स्पेशल त्यारे में लाते हैं, फिर उसको वज़ीर ख़ज़ाना बनाते हैं जो ये कहता है कि मैं डॉलर को नीचे लाऊंगा, महंगाई की जो शरह है वो पाकिस्तान में मैं कम करूंगा। तो उसने ना तो महंगाई की शरह कम करने की कोशिश की और ना ही डॉलर की जो ऊंची उड़ान थी उसको नीचे लाने की कोशिश की। तो ये फिर सारे का सारा जो काले करतूत थे ये इसहाक डार साहब के, उनको छुपाने के लिए आप ये सारे बयानबाजी कर रहे हैं कि ये क्रेडिट आर्मी चीफ साहब को जाता है। तो ये आवाम के जो पैसों से ये जो तनख़ाहें ले रहे हैं इसहाक डार साहब, या इनकी जो जितने भी तनख़ाहें रोकी गई हुई थी, जो इन पे केस थे, मफरूर थे, इंग्लैंड में बैठे हुए थे, वो सारी की सारी आके इन्होंने तनख़ाहें भी अपनी निकलवाई हैं, अरबों रुपये इन्होंने निकलवाए हैं। तो ये आवाम के साथ आपने बहुत बड़ा खलवाड़ किया है, धोखा किया है कि जो आप क्रेडिट आप दे रहे हैं आर्मी चीफ साहब को। आर्मी चीफ साहब को क्रेडिट दे रहे हैं, आप देना भी चाहिए। अगर मेहनत ही उन्होंने किया तो फिर क्रेडिट तो बनता है। लेकिन पूछना हमने ये है आपसे कि आपने इस शख्स को, नाअहल शख्स को, फिर अपनी तरह का जो नाअहल शख्स है, अपनी तरह का जो मुजरम शख्स है, उसको पाकिस्तान में फिर आप क्यों लाए? क्यों इतनी ज़्यादा उसको तनख़ाहें जो हैं वो ले रहा है? पाकिस्तानी ख़जाना खाली है, वो अपनी तनख़ाहें ले रहा है। तो ये भी तो आवाम को बताना चाहिए था आपको। तो नाज़रीन इकराम, एक तरफ अमेरिका बहादुर जो है वो अपने आप को ठेकेदार कहता है, इंसानी हकूक़ की पामाली अगर कहीं पे हो तो वो बोलता है, आज़ादी इज़हार राय का ख्याल रखता है, आइन और कानून की जो है वो पूरा ख्याल रखता है, आइन और कानून की बालादस्ती की बात करता है अमेरिका बहादुर। लेकिन एक तरफ देखें तो पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक़ की पामाली की गई 1 साल 1.5 साल के अंदर अंदर, जो अमेरिका देख भी रहा था, लेकिन अमेरिका के मुंह पे ऐसे ताले लगे नज़र आए जैसे हमारे मीडिया चैनल्स पे ताले लगे हुए नज़र आए हैं कि मीडिया चैनल्स ने भी कोई आवाज़ बुलंद नहीं की कि इंसानी हकूक़ की पामाली की जा रही है। इसी तरह अमेरिका को भी अगर देखें तो उन्होंने भी चुप का रोज़ा रखा हुआ था, उनके मुंह पे भी ताले लगे हुए थे कि इंसानी हकूक़ की पामाली की जा रही है पाकिस्तान में। वजह क्या थी कि खान साहब की पार्टी के लोगों के साथ जुल्म व ज़्यादती हो रही थी, जो अमेरिका को खुशी हो रही थी, नाराज़गी नहीं हो रही थी, ना बोला। लेकिन अब जब IMF के साथ पाकिस्तान की डील हो गई, 1 अरब 20 करोड़ रुपए की पहले किस्त मिल गई,
تو امریکہ بہادر نے بیان دے دیا کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے پاکستان کی معیشت کے لیے، ایسا ہونا چاہیے، پاکستان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، بلکہ یوں کہہ لیں کہ انہوں نے باقاعدہ امریکہ نے مبارکباد دے دی کہ ہاں پاکستانیوں، پاکستان کے حکمرانوں، اگر آپ ہماری بات مانتے جائیں گے تو آپ کو اس طرح کے جو ثمرات ہیں وہ ملتے رہیں گے، اس طرح کا پھل آپ کو ملتا رہے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے، کہ ایک طرف ٹھیکیدار بنتا ہے انسانی حقوق کی پامالی کا، دوسری جانب انسانی حقوق کی پامالی کی جاتی ہے، ظلم و ستم ڈھایا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر۔ تو امریکہ بہادر جو ہے وہ اپنی ٹھیکیداری جو ہے اس کو دبا کے رکھتا ہے، خاموش رہتا ہے۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو ناظرین کرام، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو بڑا ریلیف ملا۔ ہائی کورٹ میں لطیف کھوسہ صاحب نے ایک استدعا کر رکھی تھی، درخواست دے رکھی تھی کہ ایک تو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے تمام کیسوں کو یکجا کیا جائے، دوسرا جو 9 مئی کے واقعات ہوئے ان کے متعلق جتنے بھی پرچے کاٹے گئے، مقدمات بنائے گئے، جن میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب براہ راست نامزد نہیں، ان پہ باقاعدہ حکم امتناعی جاری کیا جائے کہ ان کے خلاف، خان صاحب کے خلاف کوئی بھی اقدام اٹھایا نہ جائے۔ تو ناظرین اکرام، لاہور ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ دیا۔ انہوں نے یہ فیصلہ دیا کہ جن مقدمات پورے پاکستان میں جو بھی 9 مئی کے واقعات کے متعلق مقدمات درج ہیں، جن میں براہ راست خان صاحب انوالو نہیں، براہ راست خان صاحب کا نام اس میں نامزد نہیں، تو ان پہ کسی قسم کی کارروائی جو ہے وہ نہیں کر سکتی پاکستان کی پولیس اگلی تاریخ تک، اگلی سماعت تک۔ تو ناظرین اکرام، یہ بڑی اچھی خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے۔ بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ 9 مئی کے جتنے بھی مقدمات ہیں جن میں براہ راست خان صاحب کا نام ملوث نہیں، نامزد نہیں، ان پہ اب حکم امتناعی جاری ہو گیا۔ نہ ان کی گرفتاری ہو سکے گی، نہ کسی قسم کا کوئی انہیں خطرہ ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، ایک طرف تو جتنے بھی کیسز 10-20 کے قریب اس حکومت نے کیے اپنے دور حکومت میں 1-1.5 سال کے اندر، تمام جو جھوٹے کیسز تھے، آئے دن ان کو ضمانتیں ملتی جا رہی ہیں، بری ہوتے جا رہے ہیں۔ کیس جھوٹے ہوں تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے۔ جب یہ امپورٹڈ حکومت تھک گئی، ٹوچا خانہ کرتے رہے، کبھی گھڑی کا، کبھی کون سا کیس، کبھی اب تو یاد بھی نہیں کہ کتنے کیس، کون سی نوعیت کے کیس انہوں نے کروائے ہیں، لیکن سب کے سب ٹھس ہو گئے، ختم ہو گئے۔ دوبارہ اب انہوں نے کیا کیا ناظرین اکرام، دوبارہ ایک مردہ گھوڑے میں جان ڈالنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ یہ اب دوبارہ کیا یہ کیس لگا رہے ہیں۔ اعظم خان صاحب ہیں ایک جج صاحب، جن کے سوشل میڈیا پہ اگر دیکھیں تو انہوں نے خان صاحب کے خلاف بڑی پوسٹیں شیئر کی ہوئی ہیں۔ اگر سچی ہیں تو پھر تو یہ سیدھی 2 نمبری ہوگی۔ اب انہوں نے دوبارہ کہا کہ ہم جو کیس تھا خان صاحب کا عدت کے اندر نکاح کرنے والا، اس کو دوبارہ ہم سنیں گے، دوبارہ اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا انہوں نے۔ تو ناظرین اکرام، یہ عدت کا معاملہ جو ہے یہ تو بڑا نازک سا مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ تو کسی کی ذاتی زندگی کا مسئلہ ہے، نجی زندگی کا مسئلہ ہے۔ اس میں اب جب یہ کرپشن کا کیس کوئی بھی ثابت نہیں کر سکتے، کسی قسم کا ثابت نہیں کر سکے، ثابت کرنے میں یہ ناکام ہوئے ہیں۔ جتنے بھی یہ الزام لگا رہے تھے خان صاحب نے، جی کرپشن کی ہے، جی یہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ ہے جو اس میں کرپشن کی ہے، جی یہ فلاں ٹھیکے میں کرپشن کر گئے ہیں، جی فلاں کام میں کرپشن، جی شوکت خانہ میں کرپشن، جی فلاں، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ خان صاحب پہ کوئی کرپشن ثابت نہیں کر سکے۔ یہ کوئی کیس سچا ثابت نہیں ہو سکا خان صاحب پہ۔ تمام ان کے کیس ٹھس ہو چکے ہیں۔ آئے روز خان صاحب پیشیاں بھگت رہے ہیں، لیکن ان کو اللہ تعالیٰ سرخرو کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ شامل ہے کہ ہر کیس جو ہے یہ کرتے ہیں وہ ٹھس ہو جاتا ہے۔ جب ٹھس ہو گیا تو اتنے یہ گر چکے ہیں کہ اب دوبارہ جو ہے عدت والا کیس انہوں نے اچھالنا شروع کر دیا ہے کہ عدت کے اندر نکاح ہو گیا، جی عدت کے اندر نکاح ہو گیا۔ اگر اس طرح کسی کی نجی زندگی میں اب دخل اندازی کرنا شروع کریں گے تو پھر ہر پاکستانی جانتا ہے کس کا عدت کے اندر نکاح ہوا، کس کا عدت سے پہلے ہوا، یا فلاں میں وہ ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ کسی کی ذاتی زندگی پہ اٹیک نہیں کرنا چاہیے۔ میرے نزدیک تو یہ بہت ہی، میں سمجھتا ہوں کہ برا فعل ہے
کہ کسی کی ذاتی زندگی پہ آپ اٹیک کریں، حملہ کریں، سیاسی معاملات پہ سیاسی بات کریں، کرپشن کے کیس بنائیں جو آپ کو زیب دیتا ہے، بنا بھی رہے ہیں لیکن کچھ آپ کو مل نہیں رہا۔ تو یہ تو نہیں، اگر کسی کے اوپر آپ کرپشن ثابت نہیں کر سکے تو کسی کو گرانے کے لیے آپ جھوٹے بتان بازی اس کی ذات پہ حملے کرنا شروع کر دیں، اس کے گھر پہ حملے کرنا شروع کر دیں، اس کی چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کرنے کی کوشش کر دیں، تو سب جو ہیں وہ سب اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، شیشے کے گھروں میں بیٹھ کر دوسروں کے گھروں میں اگر پتھر پھینکیں گے تو آپ کی طرف بھی پتھر جو ہے آ سکتا ہے۔ تو ایسی باتوں سے، ایسے کیسوں سے اجتناب کرنا چاہیے جن میں کچھ نکلنا نہ ہو۔ تو دوبارہ ریورس گیئر ناظرین اکرام انہوں نے لگا دیا ہے کہ وہ دوبارہ اس کیس کی سماعت کی جائے گی۔ عدت کے دوران خان صاحب نے نکاح کر لیا۔ دیکھیں کیا کیا بنتا ہے آگے جا کے، باقی کیس جو ہیں وہ سارے ان کے بنائے ہوئے ٹھوس ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چاہ رہے ہیں، آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔